मिर्जा साहब की वफात सन 1908 में हुई। उस वक्त तक उनकी जमात में कोई बाहमी इख्तलाफ नहीं था। उनके बाद हकीम नूरुद्दीन उनके जानशीन मुकर्रर हुए। उनकी जिंदगी में भी कोई इख्तलाफ उभर कर सामने ना आया। उनकी वफात सन 1914 में हुई। इसके साथ ही ये जमात दो शाखों में बट गई। कादियान की शाख के सरबरा मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद करार पाए, जो मिर्जा गुलाम अहमद के बेटे थे, जबकि ख्वाजा कमालुद्दीन और मोहम्मद अली साहब ने लाहौरी शाख कायम की। अब ये लाहौरी जमात का इख्तलाफ कहाँ हुआ? ये सदर अंजमन अहमदिया थी हकीम साहब की जिंदगी में। ये 1914 में जब हकीम साहब फौत हुए तो इन्होंने लाहौरी जमात के लोग जो थे मौली मोहम्मद अली और जो है ख्वाजा कमालुद्दीन, इनमें वोकल थे। क्योंकि मिर्जा साहब के ज़माने में भी ये बहस शुरू हो गई थी कि जो चंदे जाते थे उसमें करप्शन के इल्ज़ाम मिर्जा साहब की ज़िंदगी में शुरू हो गए थे, और लाहौरी ग्रोह के लोग वो थे जो इस बात पर मोतरिज होते थे कि जो जमात का चंदा आता है वो बहुत सारा मिर्जा साहब के घर में खर्च होता है। अब 1914 में जब मिर्जा महमूद अहमद खलीफा बना तो ये जो ग्रोह लाहौरी के नाम से मशहूर हुआ, ये लाहौर आगे ब्रांडत रोड पे इनका मरकज था, यहाँ आगे बैठ गए। तो इन लोगों ने जो प्ली ली, जो दावा किया, वो ये कि मिर्जा साहब की खिलाफत की ज़रूरत नहीं है, सदर अंजमन अहमदिया को आगे चलाना चाहिए और सदर अंजमन अहमदिया अपना एक अमीर मुकर्रर करे और जमात को आगे चलाए। अच्छा, अब सिर्फ इतनी बात पर दो अलग मजहबी जमातें चल नहीं सकती थी, लिहाजा इन्हें अकायद का इख्तलाफ तराशना पड़ा। 1914 तक रिव्यू ऑफ रिलीजन्स का एडिटर मौली मोहम्मद अली था, उसमें जो मजमून छपते थे वो मौली मोहम्मद अली को हजम होते रहे, और उनमें वही बातें हैं जो 1914 के बाद कादियों की जमात थी। तो मेरी राय ये है कि अगर तो ये बादशाहत मिल जाती मोहम्मद अली लाहौरी साहब को तो फिर तो वो यकीन उन्हें नबी मान लेते। बादशाहत मिली बशीरुद्दीन महमूद को, इसलिए चूंकि ये मिर्जे को तो मानते थे, मिर्जा साहब को, इन्होंने बाद में ये कहा कि हम उनको नबी नहीं मानते, मसीहत मौत मानते हैं, मुजद्दद मानते हैं, मेहदी मानते हैं, ईसा इब्ने मरियम मानते हैं, नबूवत से उन्होंने इनकार कर दिया। तो ये मेरा अपना ख्याल है कि अगर वो बादशाहत उनको मिलती तो शायद वो भी नबी मान लेते। मिर्जा गुलाम अहमद साहब क्या थे, मतलब अपने को क्या समझते थे, वो अगर पूछना होगा तो लाहौरियों से उस वक्त तक नहीं पूछेंगे जब तक इस सवाल का जवाब खुद उनकी किताबों से हमें फराहम है। तो हम मिर्जा गुलाम अहमद साहब के दावों की तहकीक के लिए लाहौरियों की तरफ नज़र करने की, उनसे पूछने की कोई ज़रूरत ही महसूस नहीं करते, क्योंकि मिर्जा साहब अपने बारे में जितनी मालूमात दरकार हो सकती हैं वो खुद अपने कलम से फराहम कर गए। तो इस वजह से इनके यहाँ सुखनसाजी है, बातें बनाना है। मिसाल तो भी इनकी यही कि नबी उन्होंने एक लोगवी मानी में लिख दिया, एक ऐसी बगैर इस्तेलाह बनाए अपने आप को नबी कहा। ये सोचने की बात है कि खुदा कोई बगैर इस्तेलाह बनाए कहे कि मैं खुदा हूँ, और ये कहे कि यहाँ मुराद जो है वो अल्लाह नहीं है, कौन सुनेगा? मतलब ये किस रास्ते पर ले जाना चाह रहे हैं? नबी एक लोडेड लफ्ज़ है जिसके लुगवी और इसके हकीकी मानी में कोई फर्क नहीं है। नबी उसे कहते हैं जिसे जिस पर अल्लाह की तरफ से वही नाजिल हो और जिसे मानना ज़रूरी हो, जो अपनी ज़ात से मदारे हक़ो बातिल हो, जिसका हुक्म उसके हर मुखातब पर बिला चूनो चिरा नाफिज हो, उसको नबी कहते हैं, चाहे वो तशरीही हो या गैर तशरीही हो। एक मुतलक अथॉरिटी, मदारे हक़ो बातिल होना और अल्लाह की तरफ से वही का मुखातब होना इलाही सनद के साथ, तो ये नबी है। और नबी का इसके अलावा ना कोई उर्फी मतलब है, ना लोगवी मतलब है, ना इस लफ्ज़ को सुनकर किसी भी शख्स के जहन में इन मतालिब के अलावा कोई मतलब आता है।
نہ کسی لغت میں ان مفاہیم کے علاوہ کوئی مفہوم لکھا گیا ہے. تو یہ مغالطہ پیدا کرنا ہے, یہ فیلسی پیدا کرنا ہے. اور ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جن صاحب کو ان کے بعد تاریخی ورثہ نبی مان رہے ہیں, تو وہ انہوں نے دعوی نبوت ہی کیا تھا. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ نبی نہیں تھے کسی بھی شرعی مفہوم میں, کسی بھی مطلب میں وہ نبی نہیں تھے, تو پھر آپ کو سوچ لینا چاہیے کہ ایک مدعی نبوت کی نبوت کا انکار کر دینا یہ تو ٹھیک ہے, لیکن اسے مجدد بنا دینا یہ بھی اسے نبی مان لینے جیسی ہی ایک غلطی ہے. ایک آدمی سے یہ غلطی ہو جائے کہ وہ اپنے آپ کو مسیح موعود یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے شوز میں لے جائے, یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے, نعوذ باللہ, پھر ان کی ان غلطیوں اور ان ہچکولوں کے بعد شریعت کی بنیادیں ایکسپلین کرنے کے لیے ان کا سہارا لینا, یہ تو بہت رسکی بزنس ہوگا. ہمیں اس کی کیا ضرورت پڑی ہے؟ کوئی ضرورت ہے تو آپ مجھے بتائیں, ضرورت نہیں ہے اور سینس نہیں بنتی. خود سوچ کر اس سوال کا جواب ڈھونڈ لیں. اگر وہ مجدد بھی تھے تو اب ریلیونٹ نہیں ہے. اور پھر وہ کیسے مجدد ہے جو نبوت کا دعویٰ کر چکا ہوتا ہے؟ اس کا تجدید دین کا ایک پوائنٹ اگر یہ ہے کہ میں تجدید دین یہ کرتا ہوں کہ نبوت کو بیچ میں ڈالتا ہوں, تو پھر وہ خود مجدد نہیں رہتا. کیا وہ یہ مجدد ہے کہ میں تجدید دین کرتا ہوں بھی بحثیت مجدد کے, اور یہ کہتا ہوں کہ نبی آنا چاہیے, تو پھر وہ اپنے اس آرڈر سے کوئی نبی پروڈیوس کرے گا؟ کیا ایسے نبی پروڈیوس ہو سکتا ہے؟ یا وہ کہے کہ میں بحثیت مجدد یہ اس نتیجے پہ پہنچتا ہوں کہ تجدید دین ضروری ہے, نبی آنا چاہیے, اور میں اپنے آپ کو ایلیویٹ کر رہا ہوں, تو کیا وہ پھر مجدد رہتا ہے جب وہ اپنے آپ کو ایلیویٹ کر لیتا ہے اس بہانے سے؟ مطلب لاجیکلی یہ باتیں لیس دین اپیلنگ ہیں اور فالسی میں فال کر رہی ہیں. اب مرزا صاحب کی نبوت بڑی لچکدار ہے, اس میں ہر طرح کے دعوے مل جائیں گے. وہ مقدس بھی کہہ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو نبی بھی کہہ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو مسیح بھی کہہ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو کرشن بھی کہہ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو اوتار بھی کہہ رہے ہیں, وہ اپنے آپ کو سب کچھ کہہ رہے ہیں, اور سب کچھ کا انکار بھی کیا جا رہے ہیں. مرزا صاحب کی تحریر پڑھنا میرے لیے تو بہت مشکل تھا, اور میں حیران ہوں کہ جو لوگ مرزا صاحب کی تحریر پڑھ لیتے وہ بڑے باہمت لوگ ہیں. وہ تو ایک جملہ لکھتے ہیں, اس کا ایک حاشیہ لکھتے ہیں, پھر اس کا آگے ایک حاشیہ لکھتے ہیں, پھر اس کا آگے حاشیہ لکھتے ہیں, اور سیکوینس میں تو نہ وہ سوچتے ہیں نہ بیان کر سکتے ہیں. تو اتنی کنفیوژن ہے. پھر میں نے ایک نتیجہ اخذ کیا کہ اتنے کنفیوزڈ آدمی کی نبوت ہی چل سکتی تھی, کیونکہ یہ معاشرہ جو کہ مسلمان معاشرہ ہے اور ختم نبوت پر بھرپور عقیدہ رکھتا ہے, اس کے سامنے کھلی کھلی نبوت کا دعویٰ کوئی کرتا تو لوگ تو بڑی جلدی اس کو پکڑ لیتے کہ بھائی یہ تم تو نبوت کا دعویٰ کر رہے ہو. تو مرزا صاحب چونکہ اتنی چکر بازیاں کرتے تھے اپنی تحریر میں, یہ معاف کرنا میں ذرا سخت جملہ بول رہا ہوں, مرزا صاحب کی ہی نبوت چل سکتی تھی اس حد تک جتنی چلی. کیونکہ اگر کھلے کھلے لفظوں میں کوئی بندہ لکھ دیتا ہے کہ میں نبی ہوں تو لوگ تو اس کو پڑھ جاتے کہ لوگوں کا ختم نبوت پر انکنڈیشنل عقیدہ ہے, کلیئر کٹ اس معاشرے میں لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں. تو جب کوئی کنفیوژن موجود نہیں ہے ایک مسئلے پر, تو ایک بندہ آ کے کہتا ہے میں نبی ہوں تو اس کو کیسے قبول کر سکتا تھا یہ معاشرہ؟ تو مرزا صاحب اتنے گنجلک انداز میں, اتنے پیچیدہ انداز میں بات کرتے ہیں. پہلے وہ ایک جملہ لکھتے ہیں, پھر اس کا حاشیہ لکھتے ہیں, پھر حاشیے کے بعد بات نہیں بنتی تو پھر اس کا حاشیہ لکھتے ہیں, پھر وہ حاشیہ نہیں چلتا تو پھر اس کا ایک اور حاشیہ لکھتے ہیں. تو ان کی کتاب میں کمال یہ ہے کہ متن بھی چل رہا ہے, حاشیہ بھی چل رہا ہے, حاشیہ کا حاشیہ بھی چل رہا ہے, اور اس کے حاشیہ کا حاشیہ بھی چل رہا ہے. تو یہ میں نے کہیں اور کوئی اردو میں مجھے ایسی مثال نہیں ملتی کہ ایک بندے کی کتاب کا متن بھی چل رہا ہے صفحہ در صفحہ, اس کا حاشیہ بھی چل رہا ہے صفحہ در صفحہ, اور حاشیہ کا حاشیہ بھی چل رہا ہے صفحہ در صفحہ, اور پھر اس کا آگے حاشیہ بھی چل رہا ہے صفحہ در صفحہ.
تو اتنی گنجلک اور پیچیدہ بات کرنے والا ہی جو ہے اس معاشرے میں اپنی گنجائش پیدا کر سکتا تھا نبوت کے حوالے سے. شروع سے ہی جماعت احمدیہ جو ہے وہ تفرقے کا شکار رہی ہے. سب سے پہلا جو حکیم نور الدین جو کہ ان کا پہلا خلیفہ تھا اور جس کی بھی بڑی عبرتناک موت ہوئی تھی, جو بھی گھوڑے سے گر کے اس کی موت ہوئی تھی, تو وہ سب سے پہلا جو فتنہ ہوا تھا وہ اس کی وفات کے بعد ہوا تھا, اس وقت ہوا تھا, کیونکہ اس وقت کافی ایسے علماء تھے ان کی جماعت کے جو سمجھتے تھے کہ ہم اہل ہیں. اور تو لیکن مرزا بشیر الدین نے جو کہ مرزا غلام احمد قادیانی کا بیٹا تھا, اس نے اپنے آپ کو مسلم آؤت کا دعویٰ کیا اور اس نے 24 سال کی عمر میں جو ہے وہ اپنے آپ کو مسلم آؤت کلیم کیا اور خلافت کی جو کہتے ہیں گدی پہ وہ بیٹھ گیا. تو اس وقت ایک گروپ جو تھا وہ جس میں کافی لوگ تھے انہوں نے اپنے آپ کو علیحدگی اختیار کر لی. ان کا یہ کہنا تھا کہ مرزا کے بعد کوئی خلافت نہیں ہوگی اور اس کے بعد ایک صدر انجمن جس کو یہ کہتے ہیں جو کہ سسٹم ہے, نظام ہے, اور نظام ہی جماعت کو چلائے. تو لیکن یہ ہے کہ اس کو انہوں نے اپنے آپ کو لاہوری, ان کو خارجی بھی کہتے ہیں لاہوری بھی کہتے ہیں, تو وہ چونکہ لاہور سے اس کا آغاز ہوا تھا تو ایک تو وہ شروع سے چلا آ رہا ہے. اس کے بعد ہر دفعہ ہر ان کے خلیفہ کے وفات کے بغیر جو نیا خلیفہ بنتا ہے اس کے بعد ایک اختلاف ہوتا رہا اور ڈفرینٹ گروپس بنتے رہے, جو کہ اسی طرح مرزا طاہر کی وفات کے وقت بھی جو ایک مرزا رفیع تھے انہوں نے اس کا انکار کیا, وہ بھی مرزا فیملی کے تھے, ٹھیک ہے, اور ان کے ساتھ بھی انہوں نے ان کو بڑے ٹف حالات کا سامنا کرنا پڑا, وہ بھی ایک گروپ بنا, وہ بھی ابھی تک قائم ہے. اسی طرح مرزا مسرور کے بننے کے بعد اس وقت جو ان کا پانچواں خلیفہ لندن میں ہے اور اس کی خلیفہ بننے کے بعد ابھی تک کوئی 7-8 گروپس جو ہیں وہ بن چکے ہیں, جس میں جماعت احمدیہ حقیقی گروپ ہے, جماعت احمدیہ جمبا گروپ ہے کینیڈا میں, جماعت احمدیہ اصلاح پسند گروپ ہے, اور حال ہی میں اسلام آباد میں بھی ایک ڈاکٹر صاحب ہیں انہوں نے بھی اپنے آپ کو جو جماعت کا جو ہے وہ کہا ہے کہ مجھے الہام ہوتے ہیں اور نعوذ باللہ مجھے جو جماعت کا ہیڈ کریٹ کیا ہے. لاہوری جماعت کا دعویٰ ہے کہ وہ مرزا غلام احمد کو نبی نہیں مانتی بلکہ مسیح موعود مہدی اور مجدد مانتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ لاہوری جماعت کا یہ موقف ایک لفظی ہیر پھیر سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا. بنیادی بات یہ ہے کہ دونوں جماعتیں مرزا صاحب کو سچا اور واجب الاطاعت سمجھتی ہیں, لہذا معنی مفہوم اور عملی نتائج کے لحاظ سے دونوں ایک ہی گروہ ہیں. یہ لاہوری ظاہری تو یہی کہتے ہیں کہ ہم ختم نبوت پہ یقین رکھتے ہیں اور مرزا کو نبی نہیں مانتے. اب دیکھیں جو بندہ نبوت میں جھوٹا ہے وہ باقی دعووں میں کیسے سچا ہو سکتا ہے؟ اس نے نبوت کا دعویٰ کہتے ہیں کیا ہے مرزا قادیانی نے, سب کو پتا ہے, لاہوریوں کو بھی پتا ہے اور قادیانیوں کو پتا ہے, رب والوں کو پتا ہے, اور لاہوری کہتے ہیں ہم نہیں مانتے نبی. اب جب نہیں ان کو مانتے تو اس کو نبوت میں جھوٹا کرتے ہیں, تو پھر مادی کیسے ہو گیا اگر وہ مسیح موعود کیسے ہو گیا جب وہ نبی جھوٹا ہے؟ تو مرزا صاحب نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جو بندہ ایک جھوٹ میں ایک بات میں جھوٹا ثابت ہو جائے اس کو سچا تسلیم نہیں کرنا چاہیے. تو جب یہ ایک بات میں جھوٹا ہو گیا کہ یہ نبی نہیں ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جن کتابوں میں مرزا نے خود کو نبی ظاہر کیا وہ لاہوری جماعت والوں کے گھروں میں پڑی ہوئی ہیں. قادیانی اور لاہوری ایک ہی کفر کے دو نام ہیں. اب یہ لاہوری جماعت کہتی ہے ہم مقدس مانتے ہیں. صاحب بات یہ ہے کہ کبھی کسی مجدد نے کبھی کسی ولی نے اس بنیاد پر الگ سے جماعت نہیں بنائی کہ وہ ولی ہے, اس بنیاد پر الگ سے جماعت نہیں بنائی کہ وہ مجدد ہے, الگ سے جماعت نبی کی بنیاد پہ ہی بنتی ہے. پھر میں نے ان سے ایک سوال کیا, یہ لاہوری جماعت کے مرکز میں مرزا صاحب کی تصویر کے نیچے مرزا صاحب کے نام کے ساتھ علیہ الصلوۃ والسلام لکھا ہوا, میں نے کہا یہ علیہ الصلوۃ والسلام کیوں لکھا ہوا, اور ان کے پاس کوئی معقول جواب نہیں.